ارشاد رضوی صاحب کی ڈیٹینشن کے حوالے سے آپ پیش ہوئے تھے, تو کیا کاروائی ہوئی ہے؟ سر آرڈر جو تھا وہ ایکسٹینڈ نہیں کیا جی بورڈ نے. تو مزید ان کے پاس کیا ریمیڈی اویلیبل ہے؟ ابھی ڈیٹینشن کے 5-7 دن باقی ہیں جی. اور کیا یہ مقدمات میں بیل اپلائی کریں گے یا کیا کریں گے؟ ابھی دیکھیں جی, جب ڈیٹینشن پیریڈ ختم ہوگا تو اس کے بعد وہ گرفتاری ڈالیں گے ان کی, یا نہیں گرفتار کرتے. کیا یہ اچھا اچھا